Forgive me, Allah. Bismillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Shirk aur bid'at kisko kehte hain? Jo shirk karega usko paak nabi ki shafaat nahi milegi. Bukhari Sharif. Inna li kulli nabiyyin da'watan mustajabatan fata'ajjalu kullu nabiyyin da'watahu wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah man la yushriku billahi shay'a rawahu al-Bukhari aw kama qal. Dekho, aasan baat hai. Bud ko, insaan ko, qabar ko, zinda ya murda, kisi ko sajda karna shirk, uska tawaf shirk. Sab mante hain. دور سے آپ کسی کو آواز دیں کہ یا ابا بکر، اے او بکر ہمارا مسئلہ حل کر دے، کشتی پار لگا دے، اے عمر تو مشکل کشا ہے، اے عثمان مجھے بیٹا دے دے، تو یہ شرک ہے. کیوں؟ جب یہ ہمارے بزرگ نہیں تھے، اس سے پہلے بیٹا کون دیتا تھا، نظام کون چلاتا تھا؟ اللہ. تو شرک سے بچو تاکہ پاک نبی کی شفاعت ہم کو ملے. دور سے کسی کو آواز دینا، ایک کشف اچانک کھل گیا کسی بزرگ کے اوپر، کرامت، وہ ایک الگ مسئلہ ہے. مستقل دور سے کوئی آدمی ہماری آواز سنتا ہے، ہماری بات سنتا ہے، ہماری مدد کر سکتا ہے، نعوذ باللہ من ذلک، یہ شرک ہے. شرک سے اپنے آپ کو بچانا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بدعت، عید کی اذان اور اقامت نہیں ہے، دو. نبی علیہ السلام نے منع بھی نہیں کیا ہے، اچھا کام ہے، گالیاں بھی نہیں ہیں تو دو، لیکن ہم نہیں دیتے ہیں. کیوں؟ یہ بدعت ہے، یہ بات غلط ہے کہ حضور نے منع نہیں کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور اچھا کام میں کر رہا ہوں، گالیاں تو نہیں دے رہا ہوں، یہ الفاظ غلط ہے. یہ تو اور جگہوں پر یہ الفاظ آپ لگا لیں عید کی اذان اور اقامت میں، دو، تو کیوں بدعت ہے؟ سب کا اتفاق ہے کہ بدعات سیئہ غلط ہیں. تو 200 بدعات سیئہ بتاؤ، کون کون سے ہیں، اور وجہ بھی بتاؤ، اختلافات ختم ہو جائیں گے. شرک آتا ہے، نیا فرقہ بنتا ہے. بدعت آتی ہے، نئی جماعت بنتی ہے. انہوں نے عید کے لیے اذان شروع کر دی، تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے عید کے لیے نئی اذان شروع کر دی، لہذا نیا فرقہ اس طرح بنتا ہے، فرقہ وارد اس طرح ہوتی ہے، زیادہ فرقے اس طرح بنتے ہیں. جب توحید اور سنت میں نقصان آتا ہے، اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.